ilahe illallah, Allahu akbar, Muhammad Rasulullah. ہم بھی چاہتے ہیں کہ آج کی اس مجلس کا آغاز قرآن کریم کی تلاوت باسعادت سے ہو، جس کے لیے میں جناب قاری اسماعیل صاحب امام جامع مسجد تات و مرینی سے درخواست کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور تلاوت کلام اللہ سے مجلس کا آغاز فرمائیں۔ جو سب سے ضروری ہے مسلمان نہیں پڑھتے، جو سب سے ضروری ہے مسلمان نہیں پڑھتے، ایمان کے صحیفے کو نگہبان نہیں پڑھتے، اور یہ کیسے مسلمان ہیں کہ صبح سویرے اخبار تو پڑھ لیتے ہیں قرآن نہیں پڑھتے۔ جناب قاری اسماعیل صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحيم، لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن
وَعْفُ عَنَّا وَغْفِرْ لَنَا صدق الله العلي.